रहमान रहीम दोस्तों, मैं हूं मेहरान अली और आप देख रहे हो मेहरान टीवी। आज मैं आपको हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर के बारे में बताऊंगा। मैं हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर स्टार्ट करने जा रहा हूं। आज उस सीरीज़ की पहली वीडियो है और वो जिस हिस्ट्री का जो आगाज़ होता है एंग्लो सैक्सन पीरियड से होता है। तो आज हम एंग्लो सैक्सन पीरियड जो है वो स्टार्ट करेंगे। ये पीरियड 449 यानी 449 से 1066 तक है और इससे पहले की हिस्ट्री जो है वो ज़्यादातर मालूम नहीं है, लेकिन थोड़ी बहुत मैं आपको बता देता हूँ। इंग्लिश हिस्ट्री का आगाज़ एंग्लो सैक्सन पीरियड से होता है और ये पीरियड सन 400 ईस्वी से शुरू होता है। वो खिता जिसे आज हम इंग्लैंड कहते हैं, सन 400 ईस्वी में वहाँ केल्ट्स नामी कबीले रहते थे और 400 ईस्वी में सन 400 ईस्वी में उस वक्त हर तरफ रोमन एम्पायर का चर्चा था। और अगर दोस्तों हम बात करें केल्ट्स नामी कबीलों की, तो केल्ट्स असल में 600 से 800 बीसी यानी के बिफोर क्राइस्ट कबल मसीह में इंग्लैंड में आकर बसे थे। ये दो बड़े कबीले थे, यानी कि 600 बीसी से जो लेकर 400 ईस्वी तक ये केल्ट्स जो हैं वो वहाँ पर रहे। ये 600 से 800 बीसी में आकर इंग्लैंड में बसना स्टार्ट हुए थे और ये जो केल्ट्स थे ये दो बड़े कबीलों पर मुश्तमिल थे। एक का नाम था ब्रीथोन्स, जो बाद में ब्रिटेन बन गया, जो इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और वेल्स पर मुश्तमिल था। जबकि दूसरा कबीला गेल्स या गाल्स जो है आज आयरलैंड की शक्ल में मौजूद है। और फिर 43 सदी ईस्वी में रोमन्स ने इन पर हमला करके इन्हें यानी कि केल्ट्स को अपना गुलाम बना लिया था। और फिर 400 सदी ईस्वी में जब स्कॉटलैंड और दूसरे जर्मेनिक इन्वेडर्स ने केल्ट्स को तंग करना शुरू किया तो रोमन एम्पायर ने अपनी फ़ौजें और लोग इंग्लैंड से वापस बुला लिए थे, क्योंकि उन दिनों रोमन का जो एम्पायर था, सल्तनत जो थी वो ख़तरे में थी। और एंग्लो सैक्सन जो कि जर्मानिक ट्राइब्स थे, इन्होंने 449 ईस्वी में केल्ट्स पर हमला किया था और इन्हें माउंटेन्स की तरफ धकेल दिया था, मुल्क से बाहर निकाल दिया था इंग्लैंड से। इन्होंने तब उस जगह का नाम एंगल लैंड रखा था, जो बाद में इम्प्रूव होकर इंग्लैंड बन गया। और 596 ईस्वी में मिशनरीज ने इंग्लैंड आना शुरू किया था और एंग्लो सैक्सन जो कि पेजन्स थे, ये देवताओं को मानने वाले थे, हर चीज़ का इन्होंने देवता बनाया हुआ था और उन पर बिलीव जो था वो बहुत ज़्यादा था इनका, उन्हें ईसाई बनाना शुरू कर दिया था। अगर मैं इंशाल्लाह सुबह को अपलोड करूँगा इसकी जो एंग्लो सैक्सन पीरियड की जो पोएम है ब्यूवुल्फ, उसमें आपको ये तमाम चीज़ें इनके पेजेंट्स के जो बिलीव्स हैं ये क्लियर हो जाएंगे। और फिर 8th और 9th सदी ईस्वी में जो डैनिश लोग थे, डैनिश कबीले थे, उन्होंने जबरन इंग्लैंड के इलाकों पर कब्ज़ा करना शुरू कर दिया। जब एंग्लो सैक्सन ने, जर्मनिक ट्राइब्स ने 400 सदी ईस्वी में कब्ज़ा कर लिया था, तो उसके बाद दूसरे कबीलों ने भी देखना शुरू कर दिया कि इन्होंने इंग्लैंड पर अपना कंट्रोल जो है वो हासिल कर लिया, क्योंकि क्यों ना हम भी वहाँ पर कब्ज़ा कर लें। इसी तरीके से वो आए, यानी कि दूसरे ट्राइब्स भी डैनिश हो गए और दूसरे कई और ट्राइब्स भी आए, इंग्लैंड में आए और इंग्लैंड के लोगों को जबरन वहाँ से निकाल कर उनकी जगहों पर कब्ज़ा करना शुरू कर दिया और वहाँ पर खुद आबाद होना शुरू कर दिया। तो इस चीज़ का जो है वो नुकसान होने लगा सेक्शंस को और इन्होंने कहा कि अब यहाँ पर हमारी हुक्मरानी थी तो अब दूसरे यहाँ पर क्या लेने के लिए आ रहे हैं। इसीलिए फिर एल्फ्रेड जो कि किंग ऑफ वेसेक्स था, सेक्शंस का किंग था, सेक्शंस के कबीले का किंग था एल्फ्रेड, इसने फिर डेन्स के ख़िलाफ़ जो है वो जंग लड़नी शुरू कर दी। इसने जो डेन्स वहाँ पर इंग्लैंड में आकर बसना शुरू हुए थे और उन्होंने कब्ज़ा करना शुरू किया था इंग्लैंड पर, फिर किंग एल्फ्रेड जो कि सेक्शंस का
کنگ تھا اس نے ان سے لڑائی کی اور مکمل طور پر صفایا کر دیا 878 عیسوی میں۔ 878 عیسوی میں انگلینڈ سے ڈینز کا مکمل طور پر صفایا کر دیا اور وہاں پر امن قائم کر دیا، اور اس کے الفریڈ کے اس کارنامے کی بدولت اسے الفریڈ دی گریٹ کہا جانے لگا۔ اینگلو سیکسن کی زبان جو تھی وہ اولڈ انگلش کہلائی۔ ان کی زبان کے جو الفاظ تھے وہ ایک تو پیچیدہ بھی تھے، اور دوسرا آج کی لینگویج میں ان کے الفاظ جو ہیں وہ بڑے آسان دکھائی دیتے ہیں۔ فارمر، مین، گاڈ، اس طرح کے جو سادہ سادہ سے جملے ہیں عام لوکل آبادی کے جو فارمرز کے جو زبان ہے وہ والی کیٹیگری کی جو لینگویج ہے وہ اینگلو سیکسن کی لینگویج تھی۔ اس وقت جو لٹریچر لکھا گیا وہ پوئٹری کی فارم میں لکھا جاتا تھا، اور اس سے پہلے بھی بعد میں تو یہ لکھا جاتا تھا جب یہ ایج چل رہی تھی تو اورل ٹریڈیشن تھی، پڑھ کر زبانی جو ہے وہ کوئی چیز سنائی جاتی تھی، پہیلیاں ڈالی جاتی تھی، ریڈلز کا رواج تھا، ریڈلز، اور کہیں کہیں پوئٹری کی فارم میں لٹریچر جو ہے وہ لکھا دکھائی دیتا تھا۔ ویسے اس زمانے میں اس ایج میں اورل ٹریڈیشن تھی، ریڈل کا زمانہ تھا۔ ان کے لٹریچر میں، اینگلو سیکسن کے لٹریچر میں کرج، سٹرینتھ، بریوری، لوئلٹی، کنگ اور وارئرز جیسے یہ بنیادی جو تھے، یہ تھیم سے مرکزی خیال تھے جو ان کے لٹریچر میں ہمیں ملتے ہیں۔ جب صبح میں انشاءاللہ اسی اینگلو سیکسن پیریڈ کے جو لٹریری ورکس ہیں ان میں میں آپ کو بیو ولف کی سمری اپلوڈ کروں گا، سناؤں گا، بتاؤں گا، تو اس میں میں یہ تمام باتیں کلیئر کر دوں گا۔ یہ بریوری والا، کرج والا، سٹرینتھ والے جو تھیمز ہیں وہ بیو ولف میں آ جاتے ہیں، اور وہ آپ کو کلیئر ہو جائے گا اس میں مکمل طور پر۔ اچھا، تو اینگلو سیکسنز لائف کیسی گزارتے تھے؟ اینگلو سیکسن جنگجوؤں کی سی لائف گزارتے تھے۔ ان کا سربراہ ان کا سپہ سالار ہوتا تھا، اور یہ قبیلوں کی شکل میں رہتے تھے، چھوٹے چھوٹے قبیلوں کی شکل میں، اور مختلف دیوتاؤں کی پوجا کرتے تھے۔ ان کے قبیلے کے اگر ایک فرد کی بے عزتی ہو جاتی تھی تو سارا قبیلہ اپنی بے عزتی جو ہے وہ تصور کرتا تھا، اور ایک قبیلے کے ہر شخص کی عزت، اس کی حفاظت کا ذمہ یہ خود لیتے تھے، اور اس کے لیے جان تک قربان کرنے کے لیے تیار ہو جاتے تھے۔ لیکن جب 596 عیسوی میں مشنریز وہاں گئے تو انہوں نے انہیں عیسائی بنا دیا اور ان کی زندگی گزارنے کے طریقے کو یکسر بدل دیا۔ پھر ڈینز کے حملے اتنی دیر تک جاری رہے جتنی دیر تک اینگلو سیکسنز نے ان کو اقتدار نہیں تھوڑا بہت سونپ دیا، اور جب 1016 عیسوی کا وقت آیا تو اس وقت کے انگلینڈ کے جو بادشاہ جو ولیم تھا اس نے پھر کنگ ایڈورڈ نے پھر انہیں تھوڑا بہت جو ہے وہ ان کے ساتھ تعلقات جو ہے وہ بہتر کیے، اور ان کے ساتھ دوستیاں کی، اور پھر یہ سب کچھ کلیئر ہوا ان کے درمیان دوستی کی بدولت۔ تو 1066 میں ہوتا کیا ہے کہ جو کنگ ایڈورڈ نے پیسفل جو کنڈیشن قائم کی ہوئی ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اور دو فریقین جو ہے وہ نورمانڈی کے ایک کنگ جو اب انگلینڈ پر بھی حکمرانی کرنا چاہتا ہے جس کا نام ولیم ہے وہ، اور دوسری طرف انگلینڈ کا ہارلڈ آف ویسیکس، یہ دو لوگ جو ہیں، دو فریقین جو ہیں، یہ انگلینڈ کے بادشاہ بننے کی صف میں کھڑے ہو جاتے ہیں، اور اسی بادشاہت کی صف میں آنے کے، بادشاہت کی کرسی حاصل کرنے کے لیے دونوں کے درمیان 1066 میں ایک مشہور زمانہ جنگ بیٹل آف ہیسٹنگز ہوتی ہے، اور اس میں ولیم دا کنکوئرر کو فتح ہوتی ہے،
اور انگلینڈ پر ان کا قبضہ ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد موجودہ جو زبان ہے اس میں ذخیرہ الفاظ میں بہت سے فرینچ الفاظ شائع ہو جاتے ہیں، اور بلکہ فرانسیسی زبان اعلیٰ درجے کی زبان سمجھی جانے لگتی ہے، جو کہ دفتری اور کلرجی کی زبان کے طور پر بھی استعمال ہوتی ہے۔ اسی طرح انگلش لٹریچر کا، انگلش ہسٹری کا جو پہلا باب ہے، جو تاریخ کا پہلی سطح ہے، وہ یہاں پر ختم ہو جاتی ہے اینگلو سیکسن مکمل طور پر، یا آپ کہہ لیں کہ یہاں پر ان کی ایج جو ہے وہ مکمل ختم ہو جاتی ہے، اور اب ادھر سے مڈل انگلش کی ایج سٹارٹ ہو جاتی ہے، جب فرینچ لینگویج کی، لیٹن لینگویج کی یہاں پر حکمرانی ہے۔ بہت کم الفاظ جو ہیں اینگلو سیکسن کے شامل ہوتے ہیں، باقی لیٹن زبان کے، فرینچ زبان کے الفاظ شامل ہو کر ایک نئی زبان وجود میں آتی ہے جو کہ میڈل انگلش کہلاتی ہے۔ دوستو یہ تھی تھوڑی سی انٹروڈکٹری ویڈیو دا اینگلو سیکسن پیریڈ کے بارے میں، جو 449 سے 1066 یعنی کہ 449 سے 1066 تک کے پیریڈ کی تھی۔ انشاءاللہ صبح میں آپ کو اس اینگلو سیکسن پیریڈ کی سب سے مشہور جو پوئم ہے بیوولف، اس کی سمری صبح میں آپ کو سناؤں گا، بتاؤں گا، تو آپ کو یہ ایج مزید زیادہ کلیئر ہو جائے گی۔ اگر کوئی کنفیوژن آپ کو ہے اس ایج سے متعلق، کچھ پوچھنا چاہتے ہیں، تو آپ کمنٹ باکس میں کمنٹ کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے۔ السلام علیکم۔